अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ 8 फरवरी को मुल्क में जो इंतखाबात होने जा रहे हैं उसके हवाले से हर हलके की क्या क्या सिचुएशन है, क्या क्या वहाँ पर कौन से कैंडिडेट हैं, उस हवाले से हमने एक सीरीज स्टार्ट की हुई है। जो आज हम ज़िला नया स्टार्ट कर रहे हैं वो है ज़िला राजनपुर। ये डीजी खान डिवीज़न का जिसको कहते हैं कि एक डिस्ट्रिक्ट है, सिंध के साथ इनका बॉर्डर लगता है। यहाँ पर बुनियादी तौर के ऊपर ये एक सरदारी निज़ाम का जिसको कहते हैं कि सबसे ज़्यादा जो मजबूत निज़ाम रहा है वो इस जगह के ऊपर है। इसका जो पहला पहला हल्का है NA 187, पिछली दफ़ा NA 193 था। इस यहाँ पर पिछले 3-4 इलेक्शन जो है वो सरदार जो जाफर खान लगारी है वो यहाँ से MNA मुंतखब होते रहे। वो काफ लीग में भी थे, वो नून लीग में भी चले गए, पिछली दफ़ा वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी थे। अब उनकी 2021 के अंदर 22 के अंदर डेथ हो गई थी, तो इस वजह से इस हल्के के ऊपर दोबारा से इलेक्शन हुए हैं। अब इस दफ़ा जब वहाँ पर इलेक्शन हुए हैं तो यहाँ पर जो कैंडिडेट थे वो मोहसिन लगारी साहब थे। मोहसिन लगारी जो है वो पिछली दफ़ा वो पहले सेनेटर भी रह चुके हैं, MPA भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उसके ऊपर दौर में थे, वज़ीर ख़जाना भी, सूबाई वज़ीर ख़जाना भी रहे हैं वो। तो उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया था 2022 के अंदर। उनके मुकाबले में सरदार अवैस लिगारी खां के बेटे जो हैं अमार लिगारी, उन्होंने इलेक्शन को कंटेस्ट किया था। उस हल्के के हवाले से बहुत बड़े प्रॉब्लम आए थे। वो प्रॉब्लम ये थे कि जिस तरह की सियासत उस टाइम के ऊपर अवैस लिगारी साहब ने उनके साथ मिलकर गुरचानी कबाइल जो के हैं, शेर अली गुरचानी साहब का डिप्टी स्पीकर जो पंजाब असम्बली है, उन्होंने हर उस बंदे को जेल में डलवाया जो इनको लग रहा था उनको वोट नहीं देगा। उन्होंने बहुत भरपूर उन्हें वहाँ पर कैंपेन भी की। DC, AC, DPO, DSPs, SHOs, पुलिस, आम हर बंदा उनको सपोर्ट किए हुए था। जो 2022 में इलेक्शन हुआ लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर इनको शिकस्त का सामना करना पड़ा 18 से 20 हज़ार वोटों से। इस इलेक्शन की वजह से डिस्ट्रिक्ट राजनपुर के अंदर जो है वो काफ़ी सारे सरदारों को एक पैगाम गया है कि अब यहाँ पर सरदारी निज़ाम अब ज़्यादा देर ठहरने वाला नहीं है। गो के जो मोहसिन लगारी हैं वो भी लगारी ट्राइब से हैं, लेकिन ज़ाहिर है वो चीफ नहीं है, वो उससे 2-3 दर्जे निचले के चीफ हैं। ज़ाहिर है उनको सिर्फ और सिर्फ उनकी पर्सनैलिटी बिल्कुल ऐसी नहीं है, वो लोगों से मिलते नहीं हैं, लोगों को गिले उनसे इतने हैं। कैंपेन के दौरान लोगों ने उनसे बड़े गिले किए हुए थे, लेकिन फिर भी वो सीट जीतने में कामयाब हुए। और सिर्फ उसकी बुनियादी वजह क्या थी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक। तो वहाँ पर इस सीट के ऊपर जो दरीशक खानदान है, सरदार नसरुल्लाह खान दरीशक जो है जिसको लीड करते हैं, उनके बेटे जो है हसनैन बहादुर दरीशक जो सूबाई वजीर भी रहे हैं। उसके बाद ये वहाँ से कैंपेन उन्होंने की थी। इस हल्के के ऊपर एक MP ज़ाहिर है उनकी तरफ से बनता है। तो इस सीट के ऊपर अब के बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से या शायद आज़ाद हैसियत में वो कैंडिडेट जो वो मीना जाफर लगारी है, ये सबका MNA भी हैं, जाफर खान लगारी की वाइफ है ये। इनका बड़ा सोशल वर्क के हवाले से काम है, इनको लोग बड़ा जानते हैं। पूरे डिस्ट्रिक्ट डिवीज़न के अंदर मीना जाफर लगारी को लोग जानते हैं उनकी पर्सनैलिटी की वजह से। पढ़े लिखी खातून है, लोगों से मेल जोल उनका बहुत अच्छा है, लोगों से मिलती हैं, उनके काम भी कराते हैं। बहरहाल इसी हवाले से अब दोबारा से मीना जाफर लगारी अपने शोहर वाली पुरानी सीट के ऊपर MNA की कैंडिडेट है। उनके साथ जो पैचअप बन रहा है वो है अख्तर खान गुरचानी का। ये अख्तर खान गुरचानी जो है ये साबका IG है, ये पुलिस के अंदर रिटायर हुए हैं। अख्तर खान गुरचानी जब से सियासत में आए हैं वो पाकिस्तान पीपल पार्टी के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ते हैं। पिछली दफा उन्होंने MPA का इलेक्शन जब यहाँ पर MNA का इलेक्शन था, उन्होंने उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल पार्टी की सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ा। अब कहा यह जा रहा है कि अब मीना जाफर लगारी, मोहसिन लगारी और अख्तर खान गुरचानी का एक पैनल तश्कील दिया जा रहा है। और वो पैनल कौन सी सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ेगा ये अभी कहना कबल वक्त है। उनके पास 2 ऑप्शन मौजूद है अब भी।
پہلا آپشن یہ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑے، اس کے لیے راضی کرنا ہے انہوں نے اختر خان گرچانی کو، جو مین ابھی تک ہرڈل بنی ہوئی ہے۔ دوسرا ان کے پاس آپشن موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر یہ سارے چلے جائیں اور اختر خان گرچانی ان کے ساتھ مل کر ایک پیچ اپ یہاں پر بنا لیں۔ یہ جو اگر جس طرح کا یہ جس کو کہتے ہیں کہ جو پینل بن رہا ہے، یہ پینل اس جامپور، یہ تحصیل جامپور کا حلقہ ہے، اس پینل کے اوپر یہ جو پینل ہے یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو کینڈیڈیٹ ہوں گے، میں آپ کو بتاتا ہوں، جو اویس لغاری صاحب کے بیٹے ہیں، یہ ان کے خلاف ایک مضبوط جس کو کہتے ہیں وہ ایک پینل تشکیل دیا جا رہا ہے۔ اور اگر ان کے ساتھ کسی حوالے سے دریشہ خاندان کی طرف سے نصر اللہ خان دریشہ کی بھی ان پٹ ہو گئی تو پھر ظاہر ہے یہاں پر جو مسلم لیگ نون ہے ان کو یہاں پر اچھی خاصی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ اب ان کا مقابلہ جو ہے وہ سردار پرویز خان گرچانی کے بیٹے جو ہے، یہ گرچانی ٹرائب کے جو چیف ہیں سردار پرویز خان، ان کے جو بیٹے ہیں سابقہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے سردار شیر علی خان گرچانی، وہ اور ان کے ساتھ اویس لغاری کے بیٹے عمار اویس لغاری۔ عمار میں نے آپ کو بتایا ہے ضمنی الیکشن وہ لڑ چکے، یہاں سے گو کہ وہ ہار چکے ہیں، لیکن انہوں نے ظاہر سیاست کے اندر آپ کا کوئی آخری الیکشن بالکل نہیں ہوتا، تو پچھلا جو الیکشن تھا وہ عمار لغاری کی ایسے سمجھے کہ انٹروڈکشن تھا پورے حلقے کے اندر کہ اب جو ہے لغاری خاندان کا ایک نیا بندہ وارد ہو چکا ہے، تو اگر اب آپ نے ان کو ووٹ دینا ہے جب ووٹ دینے کی باری ہے۔ تو بہرحال عمار لغاری جو ہے وہ ینگ بندے ہیں، پڑھے لکھے بندے ہیں، جو لوگ ان کو جانتے ہیں ان کے قریبی ہیں وہ ان کی تو تعریفیں خیر ظاہر کریں گے زیادہ، لیکن بہرحال میری اپنی بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے کہ وہ عمار لغاری کی جو پرسنالٹی کے حوالے سے وہ بڑے پازیٹیو بندے ہیں، پازیٹیوٹی کی بات کرتے ہیں، انرجیٹک بھی ہیں، بہرحال یہ ساری چیزیں جو ینگ کسی بندے میں بھی ہوتی ہیں۔ ان کا جو پینل ظاہر ہے جو اختر خان گرچانی جو وہ ہے شیر علی گرچانی ان کے ساتھ ہے، وہ پینل بھی اچھا خاصا مضبوط پینل ہے، کیونکہ جو پہاڑ کی سائڈ کے اوپر کوہ سلیمان والا جو ایریا ہے اس سائڈ پر بہت زیادہ ووٹ بینک ہے، وہ شیر علی گرچانی صاحب کے وہ بھی ان کے ساتھ ہے۔ یہ جو دامان کا علاقہ ہے جس کو تل کا علاقہ کہا جاتا ہے، سٹی ہے جہاں جہاں بھی آتا ہے اس کے اندر، یہاں پر اویس لغاری اور جو لغاری خاندان ہے ان کا اچھا خاصا ووٹ بینک موجود ہے۔ یہ سابقہ حلقہ ہے، یہاں سے فروخ خان لغاری بھی ایک دو دفعہ الیکشن لڑ چکے ہیں، جعفر خان لغاری تو ظاہر ہے وہ پہلے سے کافی سال لڑتے رہے، تو لغاری خاندان کا ایکچولی یہاں پر ووٹ بینک موجود ہے۔ تو اس سیٹ کے اوپر کینڈیڈیٹ کے حوالے سے عمار لغاری جو ہے وہ ظاہر نئے ہیں، ان کے مقابلے میں مینا جعفر لغاری، اختر خان گرچانی اور جو محسن لغاری ہیں وہ زیادہ ایکسپیرینس بندے ہیں، تو اس لیے بہت سارے لوگ اس وجہ سے بھی اگر وہ ایک ہی خاندان میں ووٹ دینا چاہ رہے ہوتے ہیں، ایک ہی ٹرائب کے لوگوں کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، تو ظاہر ہے ہم نے یہ آبزرو کیا ہے، یہ انالیسس ہے میرا، یہ چیزیں ایکسپیرینس بھی کی ہیں کہ لوگ پھر اس کے بعد ایک ایکسپیرینس بندے کو ووٹ دیتے ہیں۔ بھی اگر آپ نے دو سرداروں میں سے چننا ہے تو اس کو چنیں جو کم سے کم سرداری چیزوں کو جانتا ہو۔ تو اس سیٹ کے اوپر جو اصل مقابلہ ہے وہ بہرحال ان دو گروپس کے درمیان میں ہے، یہ گروپ پی ٹی آئی میں جائے، پیپلز پارٹی میں جائے، یہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑے، دوسری طرف سے اویس لغاری کے بیٹے یہ مسلم لیگ نون کی طرف سے کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ عمار لغاری کو ابھی تک جو ہے وہ تھوڑی بہت برتری ضرور حاصل ہے، وہ اس وقت تک ہے جب تک یہ ڈیسیجن نہیں ہوتا کہ مینا جعفر وہ خود الیکشن لڑتی ہیں، یہاں پر کوئی اور کینڈیڈیٹ آ جاتا ہے، اختر خان گرچانی کے ساتھ اس کے معاملات کیسے ہوتے ہیں۔ اس سیٹ کے اوپر بارہ یہ سمجھنا زیادہ ضروری ہے کہ یہاں پر پی ٹی آئی کا ووٹ بینک کتنا ہے۔ پی ٹی آئی کا اچھا خاصا ووٹ بینک ہے، وہ ہم نے اس الیکشن میں بھی دیکھا ہے جو ابھی 2022 میں ضمنی الیکشن ہوا تھا۔ ہر طرح کے جو وہ ہیں طریقے اپنائے گئے عمار لغاری کو جتانے کے لیے، بیوروکریسی فل سپورٹ کر رہی تھی، ظاہر ہے اب بھی وہ کرے گی۔ تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بیوروکریسی کے ہر طرح کی سپورٹ کے باوجود پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ الیکشن پھر بھی جیت گیا تھا۔ تو اس لیے یہ آپ کوئی بھی بندہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک جہاں پر اچھا خاصا موجود ہے۔ تو جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا کہ ٹکٹ کس کو ملتا ہے، کون جہاں پر آتا ہے، تو بہرحال اس سیٹ کے اوپر جو ہے عمار لغاری بہرحال ایک اچھے کینڈیڈیٹ ہیں، ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں،
وہ اس وقت تک ہی مضبوط ہیں ظاہر ہے جب تک کوئی دوسرا پینل نہیں آتا. اس کے بعد ہم دوبارہ انالیسس کریں گے کہ اس سیٹ کے اوپر کیا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ.